السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسنون دعاؤں کے ساتھ حاضر ہیں۔ آج ہم نئی دعائیں پڑھیں گے مکمل ترجمہ اور تجوید کے ساتھ۔ تو ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل کا آئیکن دبائیں اور لائک اینڈ شیئر بھی کر دیں تاکہ صحیح اور مؤثر انداز میں دوسروں تک بھی یہ دعائیں پہنچ سکیں اور ہم ڈیلی لائف میں مسنون دعاؤں کا اہتمام کر سکیں۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینک آنے پر دعا۔ The prayer after sneezing۔ الحمد، حمزہ لام زبر ال۔ اب ہم نے لام کو، اس میں صفت متوسط ہے، ہلانا نہیں ہے بہت زیادہ، ال نہیں کرنا بلکہ الحمد، میم زبر ہم، ہا کو حلق کے درمیان سے ادا کر رہے ہیں اور ہا کو میم میں ملا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم میم پہ غنہ ہو جائے گا۔ الحمد، الحمد ایسے نہیں پڑھنا بلکہ الحمد، لام زیر لل، لام اللہ کے لام کے نیچے زیر آ گیا ہے پہلے، لام کھڑی زبر لا، دو الف کے برابر لمبی آواز ہو جائے گی، للہ، الحمد للہ۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہیں۔ All praise unto Almighty Allah۔ جب ہمیں چھینک آ جائے اور ہم یہ دعا پڑھیں تو ساتھ بیٹھنے والا یا سننے والا پھر اس کا جو جواب دے گا اس کے لیے بھی دعا ہے کہ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنے والے کے لیے دعا۔ The prayer after the sneezing has said الحمدللہ۔ تو پھر یہ دعا پڑھیں گے، یا را زبر یر، را کو پر پڑھیں گے یعنی بولڈ ساؤنڈ لیٹر ہو گیا ہے، را سے پہلے زبر آ گئی ہے، ہا کو حلق کے درمیان سے پڑھ رہے ہیں، یرحمو، اللہ کے لام سے پہلے کاف کے اوپر بھی زبر آ گئی ہے، اس لیے اللہ کا لام بھی موٹا ہو رہا ہے، گرین کلر اس کا ہے، یعنی کہ اس کو ہم بولڈ پڑھیں گے۔ تو لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، کلا، کاف لام زبر کل، لام کھڑی زبر لا، کلاہ، تو یرحمک اللہ، کلاہ نہیں کہنا بلکہ کلاہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ۔ اللہ عز و جل تجھ پر رحم فرمائے۔ May Allah Almighty have mercy on you۔ جزاکم اللہ خیراً کثیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالی ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگی میں سنتیں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔